नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। इससे कबल एक वीडियो बनाया गया था जिसमें हजरत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से ये बात कही गई थी कि आपने सेहर, जो ओरिजिनल में जो सेहर होता है, जिसको आप आम ज़बान में जो है जादू कहते हैं, इसकी शाह साहब ने 5 किस्में बयान की थी। तो उसमें वो बताया गया था कि ये पाँचों जो ये सेहर है ये किया कैसे जाता है और किस तरीके से दुश्मन जो है वो अपने ठीक टारगेट पर जो है वो स्पिरिचुअल जो वॉर जो लोग कर रहे हैं, ख़ासतौर से यहूदियों का पूरा एक जो टीम है और पूरा एक गिरोह है, यहूदी इसको क़यादत करते हैं और अपनी वो फ्री मेसनरी वाले और मेशरिज़म, ये सब जो चीज़ें हैं, हिप्टोनिज़म, इन सब चीज़ों की तफसीलात जो है, अजीब व गरीब बात है कि आप उम्दतुस सुलूक जो हजरत मौलाना शाह ज़व्वार हुसैन साहब ने उसको दिया है, उसमें भी इसका बयान किया है कि शैतान और उसकी जो अफवाज है वो किस तरीके से सेहर का इस्तेमाल जो है वो अपने मकासिद की तकमील के लिए वो करते हैं और कर रहे हैं। अब ये हाल ही में जो है कई बार हवाला दिया जा चुका है कि मौलाना तलहा कासमी साहब ने भी इस हवाले से बात की कि वो लोग मेडिटेशन और इसके ज़रिए से किस तरीके से तसर्रुफ़ात क़ल्ब मुस्लिम पर वो कर रहे हैं और ईमान को सल्ब करने की कोशिश और बुराई फैलाना, बुराई की तरफ राग़िब करना, इस तरीके की कोशिशें वो स्पिरिचुअल और रूहानी तौर पे वो कर रहे हैं। हिम्मत और अज़्म हिम्मत को कमज़ोर कर देना, दिल को जो है कमज़ोर कर देना, बहुत सी चीज़ें जो स्पिरिचुअल लाइन के हैं वो उसको अंजाम दे रहे हैं। तो इसी हवाले से बात की गई थी। तो शाह साहब ने जो फरमाया था, तो वो सेहर, यहाँ सिर्फ नाम ले लूँ, एक सेहर यूनानी, इससे कब्ल के जो वीडियोज़ हैं वो जो बनाया जा चुका है आप उसको देख लें। सेहर यूनानी और सेहर हिंदी दूसरा, और तीसरा जो है तिलिस्म, तावीज़ात और शाबदा, ये इसमें ये तीनों जो है आप समझ लीजिए ये इसकी किस्में हैं। और इसकी तफसीलात ये किस तरीके से इस सेहर को अंजाम दिया जाता है ये भी उस वीडियो में बताया जा चुका है। या फिर आप मलफूजात हजरत शाह अब्दुल अजीज़ को पढ़ें तो उसमें वो लिखा हुआ, या दोहराने की ज़रूरत नहीं है। और चौथा जो है ये सेहर बाबुली है। ये सेहर जो है ये बहुत कवी किस्म का सेहर है और यहूदी इस पे जो है वो माहिर समझे जाते हैं, एक्सपर्ट्स हैं, और इसी जादू को और इसी सेहर को वो हासिल करते हैं तस्खीरात व तसर्रुफात के लिए। ये नादिरुल वजूद है, बहुत कम लोग जो हैं इसके माहिर होते हैं और ये जुल्मत खबासत के साथ जो है वो बिल्कुल ये क़ुव्वत और ये सेहर जो है ये मिली होती है। और इसका जो करने वाला होता है वो ईमान की दौलत से वो हमेशा हमेशा के लिए महरूम हो जाता है। तो ये बात कही थी मैंने कि इसका इलाज भी जो है शाह साहब ने वो बताया है अपने मलफूजात में, तो उसके इलाज के ताल्लुक से बात नहीं हो पाई थी। तो इलाज जो है वो देखें कि किस तरीके से तसव्वुफ और सूफिया की ज़रूरत है। जो लोग इसका इनकार करते हैं, ख़ास तौर से फ़िरक़े वो गैर मुक़ल्लिदीन की जमात और जमात इस्लामी, इस तरह की बहुत सारी जमातें हैं, नाम लेना वो मुनासिब नहीं है, बहुत सी इसका जो तसव्वुफ को सरे से खारिज करते हैं और कहते हैं कि ये बात की चीज़ें, पर आप कैसे लड़ेंगे तसव्वुफ को छोड़ के? कोई तरीक़ा ही नहीं है ये स्पिरिचुअल लड़ाई का, ये सेहर का और इस तरीके से जो रूहानी शैतानी जो कर रहे हैं, इसका तोड़ जो है वो सूफिया के पास है। और आप अभी देखेंगे कि ये चारों किस्म के जो सेहर है, इसके तोड़ के लिए जो हजरत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो इलाज बताया है उसको आप गौर करें कि ये कितना जो है ये तसव्वुफ से करीब है और इसके बगैर ये काम हो भी नहीं सकता। और शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं कि कितनी बड़ी शख्सियत जो है वो गुजरे हैं इल्म के मैदान में, हदीस के मैदान में, फ़िक़्ह के मैदान में और तसव्वुफ के मैदान में। शाह साहब का पल्ले का आलिम जो है वो बिल्कुल मिलना ही दुश्वार है, मतलब नामुमकिन के बिल्कुल करीब समझिए कि उनके हम पल्ला जो है। हजरत सर सैयद ने तो कहा था कि शाह साहब की मौत के साथ असली इल्म जो है अब हिंदुस्तान से उड़ गया, अब नाकिल हैं, बस नकल करने वाले रह गए। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि शाह साहब का क्या रुतबा होगा। ऐसा शख्स जो इलाज बता रहा है वो देखें। फरमाते हैं कि पहली किस्म जो सेहरे
سحر یونانی جو کہا گیا ہے، پہلی قسم کے جادو کی اصلاح ان اسماء الہی کی دعوت ہے. یہ دعوت کا لفظ جو ہے بالکل مخصوص ہے، اور یہ اس لائن کے جو لوگ ہوں گے وہ جانیں گے. یہاں سے میں پڑھ دے رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ یہ روحانیت کا کتنا گہرا تعلق ہے، اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو صوفیہ کے بغیر جو ہے اس کو حل کرنا ممکن نہیں. ان اسماء الہی کی دعوت ہے جو مطالب جزیہ کے ساتھ مناسبت رکھتے ہیں. اس دعوت میں چند شرائط مثل جیسے ترک حیوانات وغیرہ بھی ہیں، گوشت نہیں کھانا ہے، اور کبھی ستاروں کی روحانیت کی تسخیر بھی اس دعوت میں کرتے ہیں. اس کو بس آپ پڑھ لیں اور سن لیں، اس پر جو ہے آپ سوچیں گے کہ عمل کر پائے تو یہ ممکن نہیں ہے. بالکل ایک مخصوص یہ علم ہے، اور ایسے ہی کرنا بھی نہیں ہے، لیکن علاج کے لیے جو ہے وہ اس پہ غور کریں. لیکن اس تسخیر اور دوسری تسخیر میں یہ فرق ہے کہ اس تسخیر میں ستاروں کی ارواح کی طرف التجا ہوتی ہے، اور مطلب تسخیر دونوں ہے، تسخیر ہے لیکن وہ تسخیر شیطانی ہے اور یہ تسخیر رحمانی ہے. تو اس میں کیا ہے، وہ ڈائریکٹ جو ہے ستاروں کی روح کی طرف جو ہے اس کو التجا کرتے ہیں. اس تسخیر میں جو تسخیر رحمانی ہے، خاص حق سبحانہ اور اس کے اسماء کی طرف رجوع کیا جاتا ہے، مطلب مخلوق کی طرف نہیں، خالق کی طرف. اور ان اسماء الہیہ کی مدد سے ارواح کواکب پر تسلط و غلبہ حاصل کیا جاتا ہے، اور پھر ان سے استمداد کی جاتی ہے. البتہ اس دعوت کے اسماء کی مناسبت بعض کواکب کی روحانیت کے ساتھ معلوم کرنا ضروری ہے، اور دعوت کی شرائط میں اس کوکب کے موافق عمل کرنا چاہیے، اور اس کوکب کی ساتھ میں بیٹھنا اور عمل پڑھنا چاہیے ادریسی تسخیر کے نمونہ پر. یہ بالکل یہ ایک فن ہے، اور یہ عام ظاہر ہے یہ عام لوگوں کے وہ سمجھ سے یہ پرے ہے، لیکن اس سے بہت کچھ حاصل ہوگا. اس لیے اس کو میں پڑھ رہا ہوں کہ سمجھے کہ ہمارے علماء کیسے کیسے علوم پر ماہر تھے. دوسری قسم کی اصلاح اسماء کے موکلات کی تسخیر کا عمل ہے، جس کو ہم لوگ عام طور سے موکل کہتے ہیں کہ فلاں کے بعد موکل ہے، موکل ہے، وہی سمجھیے کہ موکلات کی تسخیر کا عمل ہے، اور ان اسماء کے ذریعے جنات کو تابع کرنا ہے. سحر ہندی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، جس کو سحر ہندی سے کا وار کیا جاتا ہے، اس کا علاج یہ ہے. اور یہاں دونوں تسخیر عمل میں وہی فرق ہے کہ یہ تسخیر سلیمانی تسخیر کے مشابہ ہے، جیسا کہ اول الذکر تسخیر ادریسی کے نمونہ پر تھی. یہ فرق ہے کہ وہ شیاطین کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور یہ اس پہ جو سحر ہندی کا جو طریقہ ہے یہ حضرت سلیمان اسلام کے نمونہ پر جو ہے اس کو کیا جاتا ہے. تیسری قسم جو بتایا گیا کہ تعویذات، طلسمات اور شابدہ جو ہے، اس کی اصلاح نقوش، عادات و اسماء و آیات یا مربعات و مسلات حرفی تعویذات کے خانوں کو پر کرنا، اور کسی قدر مناسب اور مطالب سے موافق اسماء و آیات کو لکھنا، اور بعض عرضی غذاؤں مثل قند و آون وغیرہ کو اس میں ملانا چاہیے، جو اس قبیل نرنجات ہیں اور اس میں شامل ہیں. تو اس کا علاج تو وہ ہم دیکھتے بھی ہیں کہ بعض عامل لوگ جو ہیں وہ خانوں کو پر کرتے ہیں، اور کر کے جو اس کا یہ کہہ جاتا ہے. تو یہ بالکل یہ ہلکی قسم کا جو سحر ہوتا ہے نا، اس کا یہ علاج کیا جا سکتا ہے. کہا بھی گیا تھا کہ یہ بالکل ہلکا ہوتا ہے یہ، حالانکہ اس پہ اسی پہ لوگ ہمارے لوگ جو ہیں یہ ہے وہ اصل جو سحر ہے اس کی طرف جو ہے وہ جا نہیں پاتے. جو اصل سحر ہے سحر بابلی، اس کا ماہر ہونا جو ہے وہ آسان نہیں ہے. اس پہ یہودی جو ربی ہیں اور ان کے جو آباخرہ ہیں وہ اس پہ ماہر ہوتے ہیں. چوتھی قسم کی جو اصلاح ہے، جو اس کا علاج ہے، وہ شاہ صاحب فرماتے ہیں یہ بہت خاص ہے کہ آپ دیکھیے کہ تصوف کو جو لوگ بدعت اور شرک وغیرہ بتاتے ہیں وہ دیکھیں کہ یہ شاہ صاحب کیا فرما رہے ہیں. انبیاء و اولیاء، ائمہ اہل بیت عظام کی ارواح سے توسل حاصل کرتا ہے، وہ اس کو حاصل کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ بزرگ اس باب میں بڑی تاثیر رکھتے ہیں. سحر بابلی جو سب سے قوی سحر ہے، اس کا علاج یہ ہے کہ ان بزرگوں
کی ارواح کی طرف جو ہے توسل کرنا پڑے گا، اور دائمہ مستمرہ لازمہ قوت کا فائدہ حاصل کرنا جس سے عالم میں تصرف کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ امراض کا سلب کرنا، درد کو تسکین دینا، جمادات و حیوانات کو مسخر کرنا، اور اس باب میں امداد حاصل کرنا۔ ان بزرگوں کی ارواح طیبہ سے اور فاتحہ پڑھنا اور اس کا ثواب ان کی ارواح کو بخشنا خاص کر رات کے آخری حصے میں مجرب ہے، اور کبھی یہ استفادہ زندہ آدمی سے بھی کیا جاتا ہے، اور فی زمانہ یہ معنی مثل معدوم کے ہیں، اور وہ ارواح جن سے فی زمانہ اس قوت کا اکتساب کیا جا سکتا ہے اور اس میں مجرب وہ معمول ہیں، وہ 5 مبارک روحیں ہیں جو اس سحر کو توڑنے کے لیے، چونکہ اللہ تعالیٰ نے ان ارواح کو جو ہے یہ قوت دی ہے کہ ان سے توسل کر کے اس سحر بابلی کا جو ہے وہ اس کو توڑا جا سکتا ہے، اس کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ اب 5 روح جو ہے اس کے وہ پڑے، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس 1، 2 نمبر حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی روح مبارک، 3 حضرت غوث الاعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کی روح پاک، 4 حضرت بہاؤالدین نقش بند رحمت اللہ علیہ کی روح، 5 حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کی روح۔ ان روحوں سے توسل کر کے پھر اس سحر کا جو ہے علاج ہے۔ تو یہاں پر یہ بیان کرنا سمجھ میں آیا یا نہیں آیا وہ ایک الگ ٹاپک ہے، لیکن یہاں تصوف کیا بتایا جا رہا تھا کہ جو لوگ کو تصوف سے بود ہے نا اور ایک اناد رکھتے ہیں، جب وہ خود پھنستے ہیں ان سب چیزوں میں تو ان کو پھر یہ صوفیہ ہی یاد آتے ہیں، اور یہ کوئی معمولی شخصیت جو ہے یہ سب باتیں، اگر یہ شرک و بدعت ہوتا ہے یہ سب کرنا، تو یہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ یہ بتا رہے ہیں اس کا علاج، اس قسم کا سحر کا علاج جو ہے اس طریقے سے ہوگا۔ اب شاہ صاحب کا کیا علم ہے وہ بار بار اس بات کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم لوگوں کو صحیح علم و فہم سے جو ہے نوازے، اور ہر قسم کے سحر آفات و بلیات سے اس امت مسلمہ کو محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔